कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सिर्फ अल्लाह के लिए है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदगाह के अंदर कुर्बानी की। उसका फायदा पता है उज़ैर भाई क्या होता है? जितने भी गरीब गुरबा है वो 100 घरों में जाने की बजाय उसी जगह ईद पड़े, उसी जगह गोश्त अपने हिस्से का ले जाए। आज हम बात करेंगे उस अहम इबादत यानी कुर्बानी पर जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम सुन्नत की याद दिलाती है। नाज़रीन, कुर्बानी सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम नहीं बल्कि ये अल्लाह के हुक्म के सामने सर तस्लीम खम करने की इलामत है। ताहम इस इबादत को अदा करते हुए कई लोग शरई अहकामात, नियत, तरीक़ेकार और मखसूस मसाइल के हवाले से उलझन में मुब्तला नज़र आते हैं। कुर्बानी के मसाइल और शरई अहकामात के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामी स्कॉलर कारी शफीकुर रहमान साहब। कारी साहब, बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी का। सबसे पहले मैं आपसे यही जानना चाहूँगी, बताइएगा इस्लामी लिहाज से कुर्बानी की शरई हैसियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी की बात की जाए तो कुरान करीम में आया था फसल्ली लिरब्बिका वनहर, अपने रब ही के लिए नमाज पढ़ो और अपने रब ही के लिए कुर्बानी करो। बेशक इससे पता चलता है कि जैसे नमाज का हुक्म है वैसे ही कुर्बानी का हुक्म है। और कुरान करीम की दूसरी आयत देखी जाए तो फरमाया लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वलाकिन लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वलाकिन लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउ वलाकिन यनालु तक़वा मिनकुम, कि अल्लाह को तुम्हारी ये चमड़ी और ये गोश्त इसकी ज़रूरत नहीं, अल्लाह को तुम्हारे तकवे की ज़रूरत है। गोया कि कुर्बानी कुर्बे इलाही हासिल करने का ज़रिया है। और एक हदीस में आता है नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन वाजदा साअतन, जिस आदमी के पास कुछ हैसियत, साहिब सरवत, साहिब माल हो, फलम युज़ही, वो कुर्बानी ना करे, फरमाया फला या करबन्ना मुसल्लाना, वो हमारी ईदगाह में आए ही ना। गोया इतना सख्त हुक्म है। हमारे यहाँ ये कहा जाता है कुर्बानी भाई आप फ़लस्तीन में भेज दें, गज़ा में भेज दें, वो काम भी करें, लेकिन जिसके पास हैसियत है, माली हैसियत है, उसे हुक्म है कि बाकायदा वो कुर्बानी करे। और एक हदीस में आता नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन ज़बा क़ब्ल सलाती, जो भूल के नमाज से पहले कुर्बानी कर ले, फरमाया फल युईद, चाहिए कि वो दोबारा कुर्बानी का जानवर खरीदे और कुर्बानी का जानवर खरीद के कुर्बानी करे। और एक तीसरी हदीस है, फरमाया फल यज़बा शातन मकानहा, उसे चाहिए कि इस गलत किए हुए जानवर को सही जानवर के साथ अपने फरीदे को अदा करने की कोशिश करे। सही। गोया के 3 हदीस देखी जाए और इसी तरह कुरान करीम की आयत देखी जाए कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सिर्फ अल्लाह के लिए है। यहाँ भी कुर्बानी को बाकायदा जिक्र किया गया है। अच्छा कारी साहब, जिस तरह से आपने पहले बात की, आयत का हवाला दिया कि नमाज ही की तरह उतनी ही इम्पोर्टेंट है, तो यानी ये फ़र्ज़ है। और दूसरी जानिब हमारी रहनुमाई कीजिएगा, साथ ही ये भी बताइएगा ये जो बहुत हम सोशल मीडिया पे देख रहे होते हैं कि कुर्बानी वक्फ कर दें, या जिस तरह से आपने कहा कि आप वहाँ पे भेज दें जहाँ पे आपके मुसलमान बहन भाइयों को बड़ी ज़रूरत है इसकी, ये ठीक है। और कुछ लोग कहते हैं जी इसके बदले में अगर आप कोई और काम कर लें तो वो भी मुमकिन है, वो भी किया जा सकता है। इस पर ज़रा क्या पॉइंट ऑफ व्यू? देखें, असल बात तो ये है कि हर काम को उसकी जगह पे रखें, सदके को सदके पे रखें और सुन्नत मुअक्कदा को सुन्नत मुअक्कदा पे रखें, फ़र्द को फ़र्द पे रखें। जिन अहबाब के पास गुंजाइश है कि वो अपने घर में एक कुर्बानी कर लें और 2-4 जो घर अपने करते हैं वो बाकी 3 बाकी इलाकों में भेज दें, ठीक है। जिसके पास एक कुर्बानी की गुंजाइश है वो अपने घर में करे, ठीक है। या ये है कि 2-3 भाई हैं, 2-3 भाई मिलके करते हैं तो एक भाई बाहर भेज दे और एक भाई अपने घर के लिए कुर्बानी कर ले। सही। हमारे यहाँ होता यह है कि मुगालता दिया जाता है कि हज ना करें, उसकी जगह किसी बच्ची की शादी खुशी में शरीक हो जाए, कुर्बानी ना करें, कुर्बानी में किसी यतीम की कफालत में खड़े हो जाए, और कुर्बानी ना करें, गजा फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद कर दे, घर बना दे। भाई घर भी बनेंगे, कुर्बानियाँ करें। कुर्बानियाँ करने से अल्लाह खुश होगा और अल्लाह खुश होकर पूरी कायनात सजा देगा, बना देगा। ठीक। अच्छा कारी साहब, एक चीज़ पर आपसे तबसरा करना चाहूँगी, आपकी राय जानना चाहूँगी, रोशनी डालिएगा। ज़िलहज का चांद नज़र आने के बाद एक वो जो टाइम दिया जाता है, एक लिमिटेशन दी जाती है जिसमें आपने नाखून काटने, अपने बाल काटने हैं, आपने साफ़ सफाई का ख्याल रखना है, उस पर ज़रा बात कीजिए। देखिए, हदीस में 2 लफ्ज़ आते हैं, फल युमसिक अन अज़फ़ारिही व शारिही, जब चाँद देख ले
تو چاند دیکھنے کے بعد اپنے بالوں کو جو بھی زائد بال ہیں اس کی صفائی سے اجتناب کرے، ٹھیک ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ناخن کاٹنے سے بھی اجتناب کرے۔ اب رہا مسئلہ یہ کہ یہ حکم قربانی کرنے والے کے لیے ہے یا غیر قربانی کرنے کے لیے ہے، جی دونوں ہی اس حکم کو اپنے اوپر لاگو کریں اور دونوں ہی امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ دونوں کام کرنے سے اللہ تعالیٰ ثواب بھی دے گا، اجر بھی دے گا۔ اور باقی رہا مسئلہ جو چاند دیکھنے کے بعد کے دیگر احکام ہیں، مثلا آپ ناخنوں سے رکے رہیں اور بال کٹوانے سے رکے رہیں، لیکن اس کے علاوہ جتنے بھی برے کام ہیں وہ سارے کرتے رہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ یہ حرمت کا مہینہ بھی ہے، یہ حج کا مہینہ بھی ہے، اللہ کی محبت کا مہینہ بھی ہے، یوم عرفہ کا مہینہ بھی ہے، اور مسلمانوں کی عید کا مہینہ بھی ہے۔ تو اس مہینے میں سب سے پہلے یہ ہے کہ نیک اعمال زیادہ سے زیادہ کرنے کی کوشش کریں، اور اگر آپ نیک اعمال نہیں کر سکتے تو خدا را برے اعمال سے بچیں، اعمال بد سے بھی بچ جائیں۔ اعمال بد قاری سے بچ صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ یہ بھی بڑا سوال کر رہے ہوتے ہیں، جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جو ان کے پیارے اس دنیا سے گزر گئے ہیں، ان کے والدین ہیں، عزیز و اقارب ہیں، ان کے بہاف پہ بھی ان کے طرف سے بھی قربانی وہ کر سکتے ہیں؟ جی اگر دیکھی جائے حدیث اور دیکھا جائے صحابہ کرام کا عمل، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طرح کی کوئی حدیث نہیں آتی، اور صحابہ کرام کا بھی عمل نہیں آتا۔ اب یہاں سے دو اختلاف شروع، دو آراء شروع ہو گئی۔ ایک تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی تو نہیں کرنی چاہیے، اور ایک بات یہ ہے کہ جس طرح صدقہ آپ اپنے والدین کے لیے کر سکتے ہیں تو قربانی بھی کر سکتے ہیں۔ جی ایک طریقہ تو بہترین یہ ہے کہ جو بھی جانور آپ ذبح کریں وہاں بسم اللہ اللہ اکبر اللہم تقبل منی وعن اہل بیتی اس طرح کے نام لے کے، جس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میں دعائی پڑھ دیتا ہوں، بسم اللہ اللہم تقبل من محمد وآل محمد ومن امت محمد ثم ذبح۔ آپ اس طریقے سے جو قربانی ہے اس کو الگ سے نام نہ لے، نیت کر لیں میرے والدین جو فوت ہوئے ہیں ان کو عید کا ثواب پہنچ جائے تو وہ ثواب پہنچ جائے گا۔ اور اگر ایک صورت میں تو واجب ہے قربانی میت کی طرف سے، مثلا میت قربانی کی باقاعدہ وصیت کر جائے کہ میری طرف سے بیٹا آپ نے قربانی کرنی ہے، ٹھیک ہے، تو ایسی شکل میں کوئی گنجائش نہیں ہے کہ وہ قربانی جس طرح قاری صاحب سوال یہاں پہ پھر ایک یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جس نے یہ وصیت کی، جی کیا اس کو کچھ اس طرح کا مال بھی چھوڑ کے جانا ضروری ہے اس کا، یا پھر اس کے جو بچے ہیں وہ اپنے مال سے بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں وہ اپنے مال سے بھی کر سکتے ہیں، اگر اس کی وصیت، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس کی وصیت کو اس کی وراثت سے پورا کیا جائے گا، بالکل ٹھیک ہے، اور وراثت سے اس کے قرض کو پورا کیا جائے گا، وراثت سے اس کے جہیز کو، وہ تجہیز و تکفین کو پورا کیا جائے گا۔ گویا کہ یہ تین چیزیں تو وراثت سے پہلے ہیں، یعنی اس کی وصیت کو، ٹھیک ہے، اور اس کے قرضے کو، اور اس کی تجہیز و تکفین، قبر تک، لاحت تک جتنے خرچ آتے ہیں وہ سارے پورے کریں گے، ٹھیک ہے، اور اگر ایسی شکل نہیں ہے تو پھر بیٹے یا بیٹیاں یا جو بھی ان کے ورثہ ہے اس کی طرف سے قربانی کر لے۔ رہا مسئلہ یہ کہ الگ سے میت کا نام لے کے جانور خریدنا، اور ایک جملہ بڑا عجیب بولتے کہ اس کے نام کا جانور کر دو، نہیں، اس کی طرف سے اللہ کے نام کا، اس کی طرف سے اللہ کے نام اس کی طرف سے اللہ کے نام کا جانور۔ یہ جملہ بڑا عجیب ہو جاتا ہے جب آپ کہیں گے اس کے نام کا کریں تو یہ تو شرک ہو جائے گا۔ قاری صاحب ایک اور یہاں پر ضمنی سوال اسی سے ریلیٹڈ پیدا ہوتا ہے کہ اگر دیکھا جائے ایک بھائی بڑا صاحب استطاعت ہے، دوسرا بھائی جو ہے وہ ذرا کوئی تھوڑا سا مالی حیثیت اس کی اتنی نہیں ہے، تو جو صاحب استطاعت ہے وہ اس کو کوئی مال دے سکتا ہے کہ وہ بھی قربانی کا جانور لے لے، کچھ اس طرح سے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہبہ اور وقف کی شکل تو ہے، ٹھیک ہے، اور آپ ساتھ جو ملانے والی وہ بھی شکل ہے، اور اگر وہ بھائی نہیں لینا چاہتا تو قرض کی شکل بھی ہے، صحیح، قرض لے کے، لیکن قرض کی ایسی شکل ہے کہ بعد میں اس کے لیے لٹانا آسان ہو۔ صحیح، اور ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ گاڑیاں قسطوں میں اور اسی طرح پلاٹ قسطوں میں اس طرح کی چیزیں لے لیتے ہیں، اور انہیں اندازہ ہے کہ 2 مہینوں میں یہ قرض اتر جائے گا، جی، تو وہ بہن بھائی جو ابھی اس مہینے میں گنجائش نہیں رکھتے وہ قرض لے کے قربانی کر سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ بعد میں ادا کر دیں۔ بعد میں ادا کر دیں۔ اور اگر بھائی ایک گھر میں 5 قربانی ہو رہی ہیں تو اس کا حق بنتا ہے کہ ایک قربانی نہیں اپنے بھائی کے گھر بھیج دے، بہت خوب، وہ ذبح ہی اپنے ہاتھ سے وہی کرے۔ بہت خوب۔ تو مثلا آپ 5 کریں گے تو آپ کا معاملہ آپ کا رب کے ساتھ ہے، لیکن اس کے گھر میں بھی قاری صاحب ایک بڑا اہم سوال ہے جو عموماً عوام ہماری ان کے مسائل سے درپیش ہوتا ہے، کیا گھر میں خود قربانی کرنا یا ذبح کرنا جانور کو
وہ زیادہ فضیلت رکھتا ہے یا کسائی کو بلا کے کرنا؟ اور ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز کی طرف اشارہ کرنا چاہوں گی، گوشت کی جو تقسیم ہے اس کا شرعی اصل طریقہ کار کیا ہے؟ اصل تو قربانی عیدگاہ کے اندر ہی کرنی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدگاہ کے اندر قربانی کی. اس کا فائدہ پتہ ہے عزیر بھائی کیا ہوتا ہے؟ جتنے بھی غریب غربا ہے وہ 100 گھروں میں جانے کی بجائے اسی جگہ عید پڑے، اسی جگہ گوشت اپنے حصے کا لے جائے. اور گھر میں بھی کر سکتے ہیں. سب سے بہتر شکل ہے کہ اپنے ہاتھ سے قربانی کی جائے. اور کھانے کی جو گوشت کی تقسیم ہے 3 تقسیم: فکلو کھاؤ، واتیمو کھلاؤ، وداخرو اور ذخیرہ کر لو. یتیموں مسکینوں کو کھلاؤ بھی اور اس کے ساتھ ساتھ خود بھی کھاؤ. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ اگلی قربانی تک کھاتے رہیں، اگلی قربانی تک کھاتے رہیں، یہ شکل نہیں. بالکل جلد از جلد جو ہے لوگوں میں تقسیم کر دیں. بہت شکریہ قاری صاحب آپ کی آمد کا.